کیا پروردگار عالم سے آپ نے مجھے اس لیے مانگا تھا کہ زندگی مجھے ملے اور اس کے مالک آپ ہوں، سانسیں میری ہو اور دل کے دھڑکنوں پر آپ کا قبضہ رہے؟ ذل الہی، کیا میری زندگی آپ کی دعاؤں کا قرضہ ہے جو مجھے اپنے آنسوؤں سے ادا کرنا پڑے گا؟ کیا ہوا؟ ٹیکنالوجی کو مغل اعظم کا ڈائلاگ پسند نہیں؟ ارے چانس ہی نہیں ہے.